बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 18 दिसंबर 2025 रोज़ जुमेरात सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अलुला में आसार कदीमा की दरियाफ्तों पर नई रिसर्च क्या कहती है। रॉयल कमीशन बराए अलुला गोनरेट और फ्रांसीसी नेशनल सेंटर फॉर साइंटिफिक रिसर्च टीम की मुश्तरका नई रिसर्च जज़ीरा नुमा अरब और मशरक़ वस्ता के आसार कदीमा के मारूफ जरीदे में शाया की गई है। रिसर्च में अलुला, जिसका पुराना नाम वादी अल कुरा था, के बारे में मालूमात को डॉक्यूमेंट्री शक्ल दी गई है। 3वीं सदी से 7वीं सदी ईस्वी तक की तफसीली मालूमात इसमें फ्राहम की गई है। रिसर्च ऐसे दौर से मुतल्लिक है जो शुमाल मगरबी जो अरब है उसमें नबती दौर के इख्तिताम और इस्लामी दौर के आगाज़ के दरमियान पर मुश्तमिल है। इस हवाले से ये ख्याल किया जाता था कि तीमा, खैबर और हिजर वगैरह के इलाकों से आबादकारी में बड़े पैमाने पर कमी हुई थी। आसार की दरियाफ्त 3 मराहिल यानी साल 2021 से 2023 तक मुश्तमिल रही, जिनमें दादान के आसार कदीमा मंसूबे पर काफ़ी काम किया गया था। रवायती लोक जो लिबास और मौसीकी रियाज सीज़न में सूडानी सकाफत और विरसे की नुमाइश। ग्लोबल हार्मनी 2 इनिशिएटिव, जो वज़ारत मीडिया ने जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी और क्वालिटी ऑफ लाइफ प्रोग्राम के ताउन से मुनक़्क़द किया है, रियाज सीज़न में इस वक्त जारी है, जिसमें मुख्तलिफ मुल्कों की सकाफत को उजागर किया जा रहा है, जिसमें इंडिया, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, बांग्लादेश और इथियोपिया और इसके अलावा जो है तमाम युगांडा, इनकी जो सकाफत जो है उनके वीक ख़त्म हो चुके हैं। तो अभी बारी है इस वक्त जो है वहाँ पर सूडान की। तो वहाँ पर जो सूडानी लिबास है उसके शोक रंगों और हाथ से की गई कढ़ाई ने आने वालों की तवज्जो हासिल कर ली है, जबकि मुख्तलिफ प्रोग्राम्स और उनके पवेलियंस में कपड़े पेश किए गए जो सूडान के मुख्तलिफ इलाकों और उनकी सकाफत को ज़ाहिर करते हैं। और इन चीज़ों ने लोक रक्स और जो रवायती धुनें हैं उनको मज़ीद दिलकश बना दिया। पवेलियन में आने वालों को सूडान की सकाफत के मुख्तलिफ पहलू दिखाए गए, जिनमें लोक फ़न, रवायती हुनर और रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अंदाज शामिल थे। तकरीब के मरकज़ी स्टेज पर सूडानी फ़नकारों ने मौसीकी के प्रोग्राम पेश किए। ये सरगर्मियाँ आज भी जारी हैं, जिनमें सकाफ़ती और मौसीकी के प्रोग्राम और सूडानी सकाफत और विरसे की नुमाइश होगी। मदीना मुनव्वरा में मस्जिद कुबा के करीब सीरत बागात मंसूबे का इफ्तिताह। गवर्नर मदीना मुनव्वरा और रीजनल अथॉरिटी कौंसिल के चेयरमैन शहजादा सलमान बिन सुल्तान बिन अब्दुल अजीज़ ने सीरत बागात मंसूबे का इफ्तिताह किया। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक सीरत बागात तरक्याती मंसूबे के तहत पहले सायादार बाग का बाकायदा इफ्तिताह भी किया गया। पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड से कायम होने वाली कसस कंपनी ने तरक्याती मंसूबे पर काम किया है, जिसका मकसद पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा के हवाले से तख्लीकी तजर्बात पेश करना है। इस मौके पर वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर तौफीक अल रबिया, मदीना मुनव्वरा रीजन के सेक्रेटरी जनरल और तरक्याती अथॉरिटी के CEO भी मौजूद थे। मदीना मुनव्वरा की मारूफ मस्जिद अल कुबा के करीब बनाए गए सायादार बाग, जिसका इफ्तिताह गवर्नर मदीना मुनव्वरा ने किया, 70,000 मुरब्बा मीटर रकबे पर मुहित है, जहां 7 तारीखी मकामात को नुमाया किया गया। कसस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के चेयरमैन इंजीनियर यासर बिन सुलेमान अल दाऊद का कहना है कि कंपनी ने सकाफती ब्रांड अल सीरा तख्लीक किया है, ताकि नबी आखिरुज़्ज़मा की सीरत तैयबा को पेश किया जाए, जो इल्म और दानिश और ख़ूबसूरती और तख्लीक का इम्तज़ाज हो। कई शहरों में जो है स्कूल बंद, गैर यकीनी मौसम का हाई अलर्ट। सऊदी अरब के मुख्तलिफ जो महकमों में मुख्तलिफ जो रीजन्स हैं उसमें मौसमी अलर्ट जारी करते हुए जो मौसम को गैर यकीनी करार देते हुए वहाँ पर स्कूल को बंद रखा गया। महकमे ने बाज़ इलाकों में शदीद जबकि बाद में हल्की से दरमियानी दर्जे की बारिश और कहीं बर्फ़बारी, तेज़ हवाएँ उसकी जो है और हद निगाह में कमी के इम्कानात भी ज़ाहिर किए हैं। मौसम की गैर यकीनी सूरत हाल के बाद मशरक़ी रीजन के कई शहरों में स्कूल बंद रखने का ऐलान किया गया था और इसके अलावा जो है मौसमी जो कैफियत थी वो रात 11 बजे तक जारी रही। इस दौरान तेज़ हवाएं और गरज चमक मुतवक्किल रही। उधर जो है मक्कम करमा रीजन के शहर राबिक के रहायशियों के लिए भी अलर्ट जारी किया गया था। और दूसरी तरफ महकमा मौसमियात के तर्जुमान हुसैन मोहम्मद अल कहतानी ने कहा कि गुज़श्ता दिन दारुल हुकूमत रियाद में मजमूई तौर पर हल्की बारिश हुई, जबकि बाद महलों में होने वाली बारिश को दरमियानी भी कहा जा सकता है।
ترجمان نے وضاحت کی کہ دارالحکومت میں جو بارش ریکارڈ کی گئی ہے وہ سب سے زیادہ 12 ملی میٹر رہی، جبکہ پورے خطے میں سب سے زیادہ مقدار جو تھی وہ 24 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ انہوں نے سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیوز کو بے بنیاد قرار دیا جن میں بعض مقامات کے ڈوبنے کا دعویٰ کیا گیا۔ انہوں نے عوام پر زور دیا کہ معلومات کے حصول کے لیے صرف سرکاری ذرائع پر ہی انحصار کیا جائے۔ مشرقی ریجن میں 4 ریکٹر اسکیل کے جھٹکے محسوس۔ سعودی جیولوجیکل سروے اتھارٹی نے کہا ہے کہ منگل اور بدھ کی جو درمیانی شب ہے اس میں مشرقی ریجن میں زلزلے کے جھٹکے ریکارڈ کیے گئے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اتھارٹی کے تحت کام کرنے والی زلزلہ نگرانی نیٹ ورک کے اسٹیشنز نے رات 1:11 اور 23 سیکنڈ پر جھٹکے ریکارڈ کیے تھے۔ انہوں نے کہا زلزلے کے جھٹکوں کا مرکز جو حرز ہے اس کے مشرق میں تقریباً 9 کلومیٹر کی دوری پر تھا۔ تاہم جھٹکوں کو اس کی وجہ سے کوئی جانی اور مالی نقصان نہیں ہوا، جبکہ بیشتر رہائشیوں نے اس کو محسوس بھی نہیں کیا۔ غیر معمولی ٹرن آؤٹ، ریاض سیزن 2025 میں وزٹرز کی تعداد 8 ملین ہو گئی۔ سعودی جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین ترکی آل شیخ نے اعلان کیا ہے کہ ریاض سیزن میں اکتوبر 2025 سے شروع ہونے سے اب تک وزٹرز کی تعداد 8 ملین سے تجاوز کر گئی ہے۔ ایس پی کے مطابق یہ سیزن کے متنوع آرٹسٹک، سپورٹس، کلچر اور گیمنگ ایونٹس کے لیے بھرپور ٹرن آؤٹ کی عکاسی کرتا ہے۔ نئے تجربات اور تقریبات کے انعقاد نے شرکاء کی تعداد کو بڑھایا ہے۔ بین الاقوامی شوز کو اعلیٰ معیار کی مقامی تجربات جو ہیں اس کے ساتھ تفریحی پیشکشوں کے ذریعے سعودی عرب کے اندر اور باہر سے جو آنے والے وزٹرز ہیں ان کو اٹریکٹ کیا گیا۔ اور اس کے علاوہ سیزن زون کے مختلف جو پروگرام ہیں اس میں غیر معمولی جو ٹرن آؤٹ ہے وہ ریکارڈ کیا گیا۔ الزبیدہ پارک جو ہے اس میں جو ہے مختلف جو ملکوں کی ثقافت اور ورثے کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ بیس لینڈ اور ریاض موٹر شو، باکسنگ ویک کے ایونٹس اور سنوکر چیمپئن شپ ہے اس نے بھی توجہ حاصل کی ہے۔ حال ہی میں ریاض چڑیا گھر کا بھی افتتاح ہوا ہے جس میں مختلف جو اقسام ہیں اس کے جو ہے 170 قسم کے جو ہے 600 سے جو زیادہ جانور ہیں۔ یہاں 6 زون ہیں جنہیں مختلف برے آزموں کے قدرتی مسکن کے طور پر جو ہے وہاں پر بڑھایا گیا ہے، ڈیزائن کیا گیا ہے۔ افتتاح کے بعد سے اس سیزن میں کئی بڑے انٹرنیشنل ایونٹس ہوئے ہیں۔ اس میں انا عربیہ اور جیولری سیلون سمیت انٹرنیشنل جو ایگزیبیشنز ہیں وہ بھی ہوئی ہیں۔ سیزن میں 11 تفریحی مقامات جبکہ 15 عالمی مقابلے، 34 ایگزیبیشنز اور اس کے علاوہ بہت سے چھوٹے پروگراموں میں آئندہ 4 ماہ تک مزید 7,000 سے زائد ایونٹ ہوں گے۔ ریاض سیزن 2025 میں جو ہے 25,000 سے زیادہ ڈائریکٹ جاب جبکہ 1 لاکھ سے زیادہ جو ہے وہ انڈائریکٹ جو جابز ہیں وہ پیدا کی گئی ہیں۔ بغیر لائسنس پلیٹ کے گاڑی تیز رفتاری سے چلانے میں حائل میں ایک شخص کو گرفتار کر لیا گیا۔ حائل ریجن پولیس کے کرمنل انویسٹیگیشن اینڈ ریسرچ ڈپارٹمنٹ نے ایک شہری کی گرفتاری کا اعلان کیا جو ایک وائرل ویڈیو میں بغیر لائسنس پلیٹ کے اپنی گاڑی تیز رفتاری اور لاپرواہی سے چلاتے ہوئے نظر آیا اور ویڈیو کو جو ہے اس کو فلما کر سوشل میڈیا پر شائع بھی کیا۔ لاپرواہی کے رویے کی وجہ سے وہ ایک جو ہے پبلک پراپرٹی میں داخل ہوا اور رکاوٹوں سے ٹکرا گیا جس سے اس کی خود کی زندگی اور دوسروں کی زندگی بھی خطرے میں پڑ گئی۔ واقعے کے بعد اس نے جائب قوہ سے فرار ہونے کی کوشش کی۔ سیکیورٹی حکام نے اس کو گرفتار کیا اور قانونی کارروائی مکمل کرتے ہوئے اسے پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا۔ دھند جو ہے حد نگاہ سے 1 کلومیٹر سے بھی کم ہو سکتی ہے۔ سعودی عرب کے قومی مرکز برائے موسمیات نے غیر یقینی موسمی صورتحال پر احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا ویڈیو پیغام اس کے لیے جاری کیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ٹویٹر اکاؤنٹ پر پوسٹ کی جانے والی ایک ویڈیو میں ہدایت کی گئی ہے کہ ان دنوں جن علاقوں میں گہری دھند ہے وہاں ہائی وے پر سفر کرنے والوں کو چاہیے کہ گاڑی کی رفتار کم رکھیں۔ بعض مقامات پر دھند کی وجہ سے حد نگاہ 1 جو کلومیٹر ہے اس سے بھی کم ہو سکتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جو ہے احتیاطی تدابیر پر عمل کریں تاہم کسی خطرناک صورتحال کا سامنا کرنے سے آپ محفوظ رہ سکیں۔ ویڈیو میں مزید کہا گیا، دھند ایک قدرتی موسمی عمل ہے جو زمین کی سطح کے قریب پانی کے بخارات کے گاڑھا ہونے کی وجہ سے بنتے ہیں۔ دھند کی تشکیل کے 3 اہم عوامل ہیں جن میں زیادہ نمی کا ہونا، خاص طور پر بارش کے بعد ٹھنڈی ہوائیں اور رات کے وقت آسمان کا صاف ہونا جس سے زمین کی سطح جلد ٹھنڈی ہو جاتی ہے جس سے دھند پیدا ہوتی ہے۔ جدہ میونسپلٹی نے ایک غیر قانونی جو سٹوریج ہے اس کو بند کر دیا اور 10 ٹن خراب جو بیکری کا سامان تلف کر دیا۔ جدہ گورنریٹ میونسپلٹی نے گورنریٹ کے جنوب مشرق میں چلائی گئی ایک فیلڈ مہم کے دوران ایک جو ہے سٹور جو کی گئی بیکری آئٹم تھی وہاں پر استعمال ہونے والی ایک غیر قانونی جگہ کو بند کر دیا جس کے نتیجے میں 10 ٹن جو خوراک تھی جو کہ انسانی استعمال کے قابل نہیں تھی اس کو تلف کر دیا گیا۔
محکمہ کے ڈائریکٹر جنرل نے جو ہے کہا ہے کہ اس دورے سے ایک بیکری ایسا اس کا انکشاف جو ہے ہوا ہے جو مستقل طور پر بند تھی، اور حفظان صحت کی سطح میں کمی، کیڑے مکوڑوں کے پھیلاؤ جو ہے، اور اس کے علاوہ جو سٹوریج کے لیے جو چیزیں رکھی گئی تھیں وہ ناقص تھیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ جو سرگرمی تھی ایک 2 منزلہ مکان تک پھیلی ہوئی تھی، جس کی پوری گراؤنڈ فلور کو جو سٹوریج کے لیے یوز کیا جا رہا تھا، اور اس میں آٹا گوندنے، سٹور کرنے کے لیے 9 کمرے شامل تھے۔ وہاں پر بدبو اور خراب اور جو اشیاء تھیں اور جو آلات تھے وہ بھی انتہائی خراب حالت میں موجود تھے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔